الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا صلى الله تعالى على خير خلقه سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا ومولانا محمد معظم الجود والكرم وآله وبارك وسلم صلاة وسلاما عليك يا سيدي يا رسول الله. محترم حضرات، مختصر حمد و صلات کے بعد اس فقیر حقیر نے آپ حضرات کے سامنے قرآن مجید فرقان حمید سورہ مائدہ سے ایک آیت مقدسہ کا حصہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا. قبل اس کے کہ کچھ عرض کیا جائے، اللہ تبارک و تعالی سے دعا کہ وہ اپنے پیارے حبیب لبیب نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم کے صدقے و طفیل مجھے حق کہنے کی توفیق عطا فرمائے. ہم تمام مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالی حق سن کر حق کو قبول کرنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. محترم حضرات، آپ کو یاد ہوگا کہ گزشتہ جمعے ہم نے دو جمعوں کے موقع پر ان اللہ یأمر بالعدل والاحسان اس آیت پر ہم نے گفتگو کی اور یہ عرض کیا کہ ہمارے دین و اسلام کا ایک اہم شعبہ عدل ہے. اگر آپ اپنے گھر میں آپ کے بال بچے جو آپ کی رعایا ہیں ان میں عدل کیجیے، اگر آپ حاکم ہیں تو اپنی رعایا کے ساتھ عدل کریں، کسی ایسی پوسٹ پر آپ ہوں جس میں آپ کے ماتحت کچھ لوگ ہوں ان میں عدل کیجیے،
اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی باعث کا ایک مقصد یہ بھی تھا کہ آپ دنیا میں عدل کرنے کے لیے تشریف لائے. اور پھر ہم نے یہ بتایا کہ حکمراں اگر عادل ہوں تو ان کے ثمرات قوم پر کس طرح مرتب ہوتے، حکمراں اگر نیت خراب کر لیں تو اس کے اثرات بھی قوم پر پڑتے ہیں. اس کو ہم نے، میں سمجھتا ہوں، بڑی وضاحت کے ساتھ دو جمعے عرض کیا، اگرچہ ابھی اس بات کا تقاضا تھا کہ پچھلے زمانے میں جب لوگوں کی سنوائی ہوتی اور عدل ہوتا تو اس وقت تک سارے دنیا اور بادشاہوں کا نظام بہت درست تھا. اس پر کلام ابھی باقی تھا، لیکن کوئی عالم یا رہنما، اس کی یہ ذمہ داری ہوتی ہے کہ قوم میں اگر کوئی برائی، یہ بے راہ روی یا کوئی غلط فہمی اگر جنم لے تو بروقت اس کا علاج کرے. میں تو ظاہر عالم بھی نہیں، علماء کا ایک خادم. آج کل فضا عموماً یہ چل رہی، ہم مسجد میں بیٹھتے ہیں، حجرے میں تو ٹیلی فون آتے ہیں، دارالعلوم امجدیہ سب ٹیلی فون آتے ہیں. ایک مسئلہ ٹی وی اسٹیشن والوں نے وسیلے کا چھیڑ دیا، توسل، کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے وسیلہ اور توسل حاصل کرنا جائز نہیں. بچوں کو پیچھے کر دیں بھائی، یہ چھوٹے بچے بالکل پیچھے ہو جائیں، آگے نہیں آئے. سوائے اللہ کے کسی سے مانگنا جائز نہیں. اور اگر آپ نے توسل اختیار کیا تو توسل یا وسیلہ، یہ تو قرآن سے کہیں ثابت ہی نہیں، حدیث سے کہیں ثابت نہیں. یہ ٹی وی والے جو آج کل پروگرام چلا رہے ہیں، میں تو ان ساری چیزوں سے محروم. لوگ جب بتاتے ہیں تو بڑی اذیت ہوتی کہ لوگ کیا کرتے ہیں کہ مخالفین میں سے تو ایک بہت بڑا پہلوان بلا لیتے ہیں اور ہماری یہاں سے ایسا کمزور آدمی بلاتے ہیں جو ان کو جواب نہ دے سکے. نتیجتاً ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہمارا مسلک بہت ڈھیلا اور خصوصا ہے اور کہیں سے ثابت نہیں ہے. یہ فضا دو تین جمعے سے پاکستان اور شہر بھر میں چل رہی. میں چاہتا ہوں اس تقریر کے ذریعے کم سے کم اپنے سننے والوں کے سامنے اس غلط فہمی کا ازالہ ہو جائے اور شرعی مسئلہ کیا ہے وہ آپ کے کانوں تک پہنچ جائے اور آپ کے دلوں میں راسخ ہو جائے. اس لیے میں نے سورہ مائدہ کی وہ آیت پڑھی کہ جس میں اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے ایمان والوں اللہ تبارک و تعالی سے ڈرو، وابتغوا الیہ الوسیلہ، اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرنے، اللہ تبارک و تعالی کے دربار میں وسیلہ تلاش کرو. یہ نص ہے قرآن مجید سورہ مائدہ، گھر جا کر ملاحظہ فرمائیے، جہاں تک مجھے یاد پڑتا ہے یہ سورہ مائدہ کی 35ویں آیت، گھر بھی جا کر آپ ملاحظہ فرما. اب آئیے وسیلے کی تعریف کیا ہے. محققین جنہوں نے کتب لغت لکھی وہ یہ کہتے ہیں وسیلے کا معنی یہ ہے کہ کسی کے ذریعے سے کہیں تک پہنچا جائے. یہ عام ہے، کوئی دنیاوی بھی اگر کام اور معاملہ پڑ جائے تو کسی کے ذریعے سے کسی سے ملنا ہو تو وہاں تک پہنچنا، یہ توسل، یہ عام طریقے سے وسیلہ کہلاتا ہے. ہمارے یہاں دین میں یہ اصطلاح، اس کے معنی یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالی کا قرب حاصل کرنے کے لیے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا دامن ہاتھ میں تھاما جائے، حضور کا قرب حاصل کرنے کے لیے صحابہ کرام اولیاء اعظم کا دامن اپنے ہاتھ میں تھاما جائے، اسی طریقے سے صحابہ کرام اور ان کے علم و فضل تک رسائی حاصل کرنے کے لیے علماء اور مجتہدین جو ہیں ان کے دامن کو تھاما جائے. پوری دنیا میں عزیزان گرامی مجھے حیرت ہوتی ہے، لوگ توسل وسیلے کا انکار کرتے. مجھے بتائیے کیا دنیا میں کوئی کام بغیر توسل کوئی وسیلے کے ہوتا؟ کوئی کام ہی نہیں ہوتا. اب آئیے اس کا ترجمہ لوگ کیا کہتے ہیں، کیونکہ بس ہمارے پاس مختصر ہوتا، اسی میں گفتگو مکمل کرنی ہوتی. کساب بات یہ ہے کہ یہ جو فرما وابتغوا الیہ الوسیلہ، اس کا معنی یہ ہے کہ نماز پڑھو، روزہ رکھو، حج کرو، زکات دو، یہ جو اعمال ہیں یہ اصل میں وسیلہ، کسی آدمی کا وسیلہ نہیں، کسی شخص کا وسیلہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں نہیں.
بلکہ یہ جو اعمال ہیں یہ وسیلہ ہیں، یہ دھوکہ دیا جاتا ہے۔ کس معنی کر؟ یقیناً میں آگے اس کا اعتراف کروں گا کہ نماز بھی وسیلہ اللہ کے پہنچنے تک، روزہ بھی اللہ کے پہنچنے تک وسیلہ ہے، لیکن اس کو ہم بعد میں عرض کریں گے کہ اس کا معنی کیا۔ اب آئیے، یہ کہا جاتا ہے کہ صرف اعمال وسیلہ ہیں، اس پر بھی قرآن مجید فرقان احمد کی آیت جو میں نے پڑھی، اس میں تو مطلق فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں وسیلہ تلاش کرو۔ ایک جگہ فرمایا یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والوں صبر اور صلاۃ سے استعانت، یعنی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں وسیلہ پکڑو صبر سے۔ کہیں فرمایا کہ واستعینوا بالصبر والصلاۃ، استعانت طلب کرو صبر اور صلاۃ، وانھا لکبیرۃ، ہے یہ بہت بڑی بات، مگر الا علی الخاشعین، جو اللہ تبارک و تعالیٰ سے ڈرنے والے لوگ ہیں ان کے لیے کوئی بڑی بات نہیں۔ اب ذرا اپنے دماغ کو حاضر رکھیے، فرمایا کہ تم صبر سے اللہ تعالیٰ کے دربار میں وسیلہ چاہو۔ اب آئیے، متکلمین جنہوں نے علم کلام پر گویا کتابیں لکھی، یہ تمام کے نزدیک یہ بات مسلم ہے کہ صبر خدا نہیں، صبر تو ایک آدمی کی کیفیت ہے جس کی تعریف یہ ہے کہ برائیوں سے رک جانا، ایک تعریف یہ ہے کہ عبادت و ریاضت میں جو مشکلات ہوں اس کو خندہ پیشانی سے برداشت کر لینا، یہ گویا صبر۔ جیسے تراویوں میں وقت لگتا ہے اور بڑھاپے کی وجہ سے بعضوں کمزوری محسوس ہوتی ہے، اس کی ادائیگی میں صبر کیا جائے۔ گرمیوں میں جب آپ روزے رکھیں گے تو روزے رکھنے میں جو دقت جو صعوبت آپ کو پیش آئے اسے خندہ پیشانی سے جو ہے وہ گویا قبول کیا جائے اور اس کو برداشت کیا جائے، یہ صبر ہے۔ گناہوں سے رک جانا، سارے گناہوں کے سامان آپ کے سامنے ہیں اس سے رکنا، یہ بھی صبر ہے۔ اور اس پر آپ جانتے کہ ہم کسی جمعے مستقل اس پر کلام کر چکے، مگر جو بات بنیادی ایک اصولی اپنے ذہن میں آپ بسا لیں تو کبھی بھی اس مسئلے کو سمجھنے میں دقت نہیں ہوگی۔ کوئی آپ کے کان میں غلط بات پھونکے تو انشاءاللہ کبھی بھی آپ گمراہ نہیں ہوں گے۔ عزیزان گرامی، اب آئیے، صبر ایک آدمی کی کیفیت کا نام ہے، گناہوں سے رکنے کا نام۔ فرما وستعینوا بالصبر، تم استعانت توسل چاہو صبر، تو صبر تو خدا نہیں، صبر تو خدا نہیں۔ اچھا یہ بتائیے کہ ہم میں جتنے آدمی یہاں بیٹھے، یہ بتائیے کہ کیا کوئی ایک آدمی، بلکہ لاکھوں کے مجمع میں اگر میں تقریر کروں، کیا کوئی ایک آدمی ایسا ہوگا کہ میں اس سے کہوں بھئی یہ بتاؤ کہ تم نے جو فلاں و صبر کیا یا استعانت چاہی تم نے صبر اور صلاۃ سے، جو نمازیں پڑھی روزے رکھے، کیا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو گئے؟ کوئی آپ پر الہام آیا، معاذ اللہ کوئی وحی آئی ہے آپ پر؟ کوئی آدمی بھی جواب نہیں کہے گا، نہیں جناب، بات یہ ہے کہ قبول اعمال جو ہیں اس کا معاملہ یہ ہے کہ اللہ سے امید رکھے آدمی، جو ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں اللہ یقیناً قبول کرے گا، جو روزہ رکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ یقیناً اسے قبول کرے۔ مسلم شریف میں حدیث موجود ہے بڑی صراحت کے ساتھ کہ اللہ تبارک و تعالیٰ سے اچھا گمان رکھو، اللہ تعالیٰ کل قیامت میں اپنے بندوں کے ساتھ وہ معاملہ فرمائے گا جیسا بندہ اس کے بارے میں گمان رکھتا۔ کہیں فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ تمہارے گمان کے ساتھ، جتنے بھی اعمال ہم کر رہے ہیں یہ صرف امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ضرور اسے قبول کرے گا، لیکن فیکٹ تو نہیں، حتمی تو نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے قبول کر لیا۔ چلیے صاحب، صبر سے تو فرمایا کہ اللہ کی ذات کی طرف وسیلہ تلاش کرو، یہ تو فرما دیا۔ اب جب ہمیں پتہ ہی نہیں کہ یہ قبول ہے یا نہیں، اور جناب یہ اللہ کی بارگاہ میں اس سے وسیلہ تلاش کرو، اچھا اعمال کیا ہے؟ متکلمین کے کلام کو پڑھیے، کسی ایک نے بھی انکار نہیں کیا یہ جتنے اعمال ہیں یہ سب مخلوق ہیں، صبر اللہ نہیں، نماز اللہ نہیں، حج اللہ نہیں، زکات اللہ نہیں، یہ تو اعمال، یہ سارے کے سارے اعمال مخلوق ہیں۔ اب میں آپ سے پوچھتا ہوں، یہ بتائیے ساری کائنات میں جتنی مخلوق ہے، آدم علیہ السلام سے لے کر نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم تک، یا جو دنیا اور متاع دنیا ہے، اس کے شجر و حجر، بر و بر، خشک و تر، شمس و قمر، لال و غور، سما کو سمک، زمین و فلک، یہ سب کے سب کیا ہیں؟ یہ سب کے سب مخلوق ہیں یا نہیں؟ اب بتائیے کہ پوری مخلوق میں سب سے بہترین مخلوق کون ہے؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم۔ کیا کوئی اس کا انکار کرے گا؟
کہ پوری مخلوق میں سب سے بہتر مخلوق نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات حضور کا سے بھی افضل، مقام ابراہیم سے بھی افضل، ہر مقام سے، عرش سے، کرسی سے بھی افضل۔ اس لیے بہت سے لوگ کعبے سے حضور افضل، اللہ اکبر۔ نبی کریم علیہ السلام کی تو سرین حدیث ہے کہ کعبے کو گویا، جس کا مفہوم یہ کہ کعبے کو ڈھانے کا اتنا گناہ نہیں جتنا ایک مومن کے دل کے توڑنے کا گناہ۔ تو مومن کی عظمت تو کعبے سے زیادہ اور پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت تو کعبے سے بھی زیادہ۔ پوری مخلوق میں سب سے بہترین مخلوق جب نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام ہے۔ اب میں دوسرا سوال آپ سے یہ کروں گا، نماز اور روزہ جو اللہ کی بارگاہ میں توسل کا کام دیتے ہیں، یہ تو قبول ہو یا نہ ہو؟ کیا کوئی ایک آدمی اس کا اعتراف کرے گا کہ نبی کریم علیہ السلام کی ذات اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہے؟ کوئی نہیں کہہ سکتا۔ ارے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کا معاملہ مقام تو بہت بلند، بہت اعلیٰ، بہت عرفہ ہے۔ رب کریم نے تو یہ تک ارشاد فرما دیا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ۔ اللہ اکبر۔ اے مسلمانوں، تمہارا مقام تو یہ ہے، اگر تم اللہ کے محبوب بندہ بننا چاہتے ہو تو میرے حبیب کی اتباع کرو۔ میرا حبیب تو تمام محبوبوں کا محبوب ہے، مگر تم نے اس کا دامن پکڑ لیا تو اللہ تعالیٰ تمہیں بھی اپنا محبوب بنا لے۔ حضور علیہ السلام کی شان تو یہ ہے۔ اب مجھے بتاؤ، صبر سے تو توسل جائز، میرے نہیں کہ قبول ہے یا نہیں۔ اور جو حضور علیہ السلام اللہ کی دربار میں سب سے زیادہ مقبول ہیں، ان کا وسیلہ کیسے ناجائز ہوگا، ان کا توسل کیسے ناجائز ہوگا؟ اب آئیے اس مضمون کو سورہ لقمان میں ایک آیت میں یوں بیان کیا گیا، ارشاد باری تعالیٰ ہوا کہ اے لوگوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار ایسے لوگوں سے رابطہ کرو جو تمہارا رابطہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے دربار میں کرا دے۔ تو ایک اور جگہ فرمایا کہ اے اللہ تبارک و تعالیٰ، سورہ فاتحہ، چلا ہمیں سیدھا راہ، اور وہ راستہ جو تیرے نیک بندوں کا، ایمان یافتہ بندوں کا جو راستہ، اس راستے پر ہمیں گامزن رکھ۔ عزیزان گرامی، اب آئیے سرسری طور پر، اس لیے کہ مجھے دو تین حدیثیں بڑی اہم اور عرض کرنی ہیں۔ آپ سورہ بقرہ، یہ بھی یاد، 248 آیت۔ اب ملاحظہ فرمائیے، اس میں ایک تابوت سکینہ کا ذکر ہے۔ یہ تابوت سکینہ کیا تھا؟ ایک صندوق تھا، جو قرآن مجید میں اس کا ذکر، ایک صندوق تھا۔ اس صندوق میں کیا تھا؟ موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے نالے، ان کا عصا، توریت کی کچھ تختیاں، ہارون علیہ السلام کا جبہ یا ان کے کپڑے، کچھ آثار، یہ ایک صندوق میں بند تھا۔ جب بنی اسرائیل کے لوگ جنگ کرتے تو اس صندوق کو اپنے سامنے رکھتے بطور توسل اور برکت کے، اور یہ اپنے مخالفین پر فتح و نصرت حاصل کرتے۔ جب انہوں نے اس صندوق کی قدر کھو دی، جس کو میں نے کہا جناب تابوت سکینہ، یہ ان سے جب چلا گیا، دوسری ایک قوم ان سے تابوت لے گئی، اور تابوت لے جانے کے بعد تفسیر میں ہے کہ اسے ایک غلیظ اور گندی جگہ انہوں نے رکھا، تو اللہ تعالیٰ نے اس قوم پر عذاب نازل کر دیا۔ بنی اسرائیل اپنے اس اثاثے سے محروم رہ گئے، سر پیٹتے کہ اتنی بڑی دولت ہم سے ضائع ہو گئی۔ اس زمانے کے نبی کو رب کریم نے فرمایا، ان سے کہو کہ فوج کی صفیں درست کریں، اپنے دشمنوں پر حلہ بولیں، یہ جو تمہارا تابوت چوری ہو گیا، یہ تابوت فرشتے اٹھا کر تمہارے سامنے رکھ دیں گے۔ جو قوم یہ تابوت اٹھا کر کے لے گئی، انہوں نے دیکھا کہ اس تابوت کی ہتک کی وجہ سے اور اس کی عزت نہ کرنے کی وجہ سے ہماری قوم پر کئی عذاب آئے۔ انہوں نے کیا، وہ تابوت کو ایک بیل گاڑی میں رکھ دیا، اور بیل گاڑی میں رکھ کر اسے روانہ کر دیا، اور وہ تابوت فرشتے لے کر آئے اور انہوں نے بنی اسرائیل کو دے دیا، جس کی وجہ سے وہ جنگ پر فتح و نصرت حاصل کرتے۔ اب بتائیے وہ تابوت کیا تھا؟ اس میں ایک نبی کا جبہ، ان کا عصا، ان کے نالے، اور کچھ توریت کی تختیاں۔ سورہ یوسف ملاحظہ فرمائیے، تقریباً غالباً یہ 93 آیت سورہ یوسف کی، حضرت یوسف علیہ السلام کے بھائی مصر میں ان کے پاس آئے، کہنے لگے تمہاری یاد میں ہمارے ابا حضور کی روتے روتے بینائی چلی گئی۔ یوسف علیہ السلام نے جب سنا کہ ان کے والد ماجد کی بینائی چلی گئی، انہوں نے کوئی آیت بتائی ہوتی کہ یہ آیت پڑھ کر میرے ابا کی آنکھوں پہ دم کر دو،
میرے ابا جو ہیں ان کی بینائی جو ہے وہ صحیح ہو جائے، یا کچھ صحیح سے جو اللہ تبارک و تعالی انبیاء کرام پر کتب یا صحف کبھی کبھی نازل فرماتا ان کی قوم کی ہدایت کے لیے، اس کی کچھ آیتیں انہیں دے دے کہ یہ لے جاؤ اور اسے پڑھ کر تم میرے ابا کی آنکھوں پر دم کر دو، اللہ اکبر، لگتا ایسا ہے موجودہ زمانے کے جو وہابیاں ہیں ان کے تقریر اور تحریر، ان کی گفتگو، ان کے لب و لہجے سے ایسا لگتا کہ یوسف علیہ السلام بھی شرک اور کفر کا مسئلہ نہیں جانتے، اپنا کرتا اتارا اور اتار کر اپنے بھائیوں کو دے دیا، فرما تم لے جاؤ اور یہ جا کر میرے والد کے چہرے پر ڈال دینا تو آنکھیں بینا ہو جائیں گی۔ یہ واقعہ تو قرآن مجید فرقان حمید میں موجود۔ اور دوسری بات سنیے، ادھر یوسف علیہ السلام کے کرتے کا کمال، اور ادھر جب کرتا چلا، اللہ اکبر، ابھی تو سینکڑوں میل دور ہوگا کہ یعقوب علیہ السلام کہتے ہیں جانے کیا بات، مجھے تو یوسف علیہ السلام کی خوشبو آ رہی، ارے سینکڑوں میل دور سے کرتا چلا، انہوں نے یوسف علیہ السلام کی خوشبو کو محسوس کر لیا، اور جب یہ کرتا ان کے والد ماجد کے چہرے پہ ڈالا تو یعقوب علیہ السلام کی آنکھیں روشن ہو گئیں۔ اب مجھے بتائیے یہ تبسل قرآن مجید میں ہے یا نہیں؟ ایسی سینکڑوں باتیں میں قرآن مجید فرقان حمید سے بطور تبسل میں بیان کر سکتا ہوں، اگر کسی کو تحقیق کرنی ہو تو اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلی رحمت اللہ تعالی کی جو کتب ہے وسیلے پر، وہ عزیزان گرامی پڑھی جا سکتی۔ اب آئیے، بہت سے لوگ زور لگا حدیث لائیے، کوئی حدیث لائیے، کوئی حدیث جاننے والا ہو تو وہ بیٹھا ہو، اب لیجئے میں آپ کے سامنے حدیث بیان کرتا۔ بخاری پڑھنے کا لوگوں کو بہت شوق ہے، لیجئے یہ حدیث بخاری شریف میں موجود، کتاب اللباس میں موجود ہے۔ یہ جو اب میں حدیث بیان کر رہا ہوں یہ حدیث ہے باب استسقاء بخاری شریف، حضرت عمر جمعہ کا موقع، جمعہ کی نماز کا اہتمام اور انصرام، قحط سالی ہو گئی، گھاس خشک ہو گئی، جانور لاغر ہو گئے، ہریالی نام کو نہیں، جانوروں کے چرنے کے لیے کوئی چارہ نہیں۔ جمعے کی نماز میں امیر المومنین حضرت عمر سے کہا، حضور بارش کی دعا کیجیے، گویا عوام ہلاک ہو رہی، مویشی ہمارے لاغر ہو گئے، بارش نہیں ہو رہی، آپ دعا کیجیے۔ میرا ایمان، آپ نے دیکھا کہ میں نے تو گزشتہ جمعے یہ حدیث اور روایت بیان، خاتم الحفاظ امام جلال الدین سیوطی رحمت اللہ علیہ کہ مدینہ منورہ میں جب زلزلہ آیا، حضرت عمر فاروق نے اپنا درہ اٹھا کر زمین پر مارا اور کہا زمین کیوں ہلتی ہے، کیا تجھ پر عمر نے عدل نہیں کیا؟ وہ تو اللہ کے نزدیک اتنے مقرب بندے ہیں حضرت عمر رضی اللہ عنہ۔ وہ جب جناب صحابی نے کہا آپ ایسا کیجئے، وہ اگر اپنے ہاتھ اٹھا کر دعا کرتے یقیناً اللہ تعالیٰ ان کی دعا کو قبول کر لیتا، مگر حضرت عمر نے کیا کیا، یہ شرک اور کفر سے واقف نہ، انہوں نے آج بڑا عجیب کام کیا، براہ راست یہ نہ کہا اللہ تبارک و تعالیٰ بارش برسات۔ حضرت عباس جو حضور کے چچا، ان کو منبر پر بٹھایا، حضرت عباس کو منبر پر بٹھا کر کہا اے اللہ تبارک و تعالیٰ اس دعا کے، اس موقع، اس واقعے سے پہلے تو ہم بارش کے لیے تیرے نبی کے وسیلے سے دعا کرتے اور تو بارش برسا دیا کرتا، آج ہم تیرے دربار میں، غور کیجیے، علامہ ابن حجر بدر الدین عینی شار بخاری کئی ایک جگہ بڑا پیارا اشارہ کر گئے کہ ایمان تازہ ہو جائے، اس کو بھی ضمن میں عرض کروں گا۔ اللہ تعالیٰ آج ہم تیرے دربار میں تیرے نبی کے چچا کو وسیلہ بناتے اور ان کے وسیلے سے دعا کرتے تو بارش برسا دے، بس اس دعا کا کرنا تھا کہ بارش ہو گئی، اس دعا کا کرنا تھا کہ بارش ہو گئی۔ اب بتائیے حدیث بخاری میں ہے یا نہیں؟ تاثر یہ ملا کہ جیسے سنیوں کے پاس کوئی بخاری کا حوالہ ہی نہیں، کوئی صحیح ستہ کا حوالہ نہیں کہ جس میں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام سے توسل کیا جائے۔ اب آئیے اس پر، علامہ بدر الدین عینی نے جو حاشیہ لکھا، اللہ اکبر، ایمان تازہ ہو جائے۔ حضرت عباس کو جب منبر پر بٹھایا، علامہ بدر الدین عینی بہت بڑے محدث اور بخاری کے شرح جن کی شرح عینی کہلاتی، لکھتے ہیں کہ جب حضرت عباس کو منبر پر بٹھایا حضرت عمر نے تو ان کے وسیلے سے دعا، اللہ تعالیٰ آج ہم تیرے نبی کے چچا کو وسیلہ بناتے، ان کی توسل، ان کے وسیلے سے تو بارش برسا دے، اور ادھر حضرت عباس نے کیا کہا، حضرت عباس، یہ بدر الدین عینی کی روایت، ہاتھ اٹھا کر کہا اے اللہ تبارک و تعالیٰ آج تیری قوم نے مجھے تیرے دربار میں وسیلہ پیش کیا، اور یہ اس لیے انہوں نے وسیلہ پیش کیا کہ میری داڑھی سفید یا میری عمر زیادہ،
انہوں نے اس لیے میرا وسیلہ پیش کیا کہ میں تیرے نبی سے بہت قریب ہوں، میں تیرے نبی کا چچا ہوں، اس لیے انہوں نے میرا وسیلہ کیا۔ مولا اپنے نبی کی چچا کی لاج رکھ لے اور بارش برسا دے۔ حضرت عمر نے تو ان کے توسل سے دعا کی اور حضرت عباس نے دعا کی، یہ کلمات کہے، عزیزان گرامی بارش ہو گئی۔ اب لوگوں نے جب دیکھا، حدیث تو مل گئی، اب چینے گوئیاں شروع ہو گئیں۔ وہ کیا تھی؟ انہوں کا دیکھو، اس سے پتا لگا کہ جو انتقال کر جائے اس کا وسیلہ جائز نہیں، جو زندہ ہو اس کا وسیلہ جائز نہیں۔ چلو یہ بھی مان لیتے ہیں، بھائی زندے کا وسیلہ جائز اگر ہو جائے تو تمہارے شرک کا کیا بنے گا؟ پہلے تو یہ بتاؤ تمہارے شرک کا بھانڈا پھوٹا یا نہیں۔ تو زندہ کا وسیلہ تم کب کہتے ہو کہ جائز؟ یا تو زندن تم نے کہا، اس سے پتا لگتا کہ زندہ کا وسیلہ جائز ہے اور جو انتقال کر جائے ان کا وسیلہ جائز نہیں۔ آئیے علامہ ابن حجر اس کا جواب دیتے، علامہ بدر الدین عینی اس کا جواب دیتے، اللہ اکبر، انہوں نے جواب یہ دیا، سبحان اللہ، حضرت عمر نے کسی اور بوڑھے کو کیوں نہیں بٹھا دیا؟ کوئی اور بوڑھا آدمی بٹھا دیتے، کسی اور شخص کو بٹھا دیتے؟ حضرت عباس کو منبر پر اس لیے بٹھایا کہ وہ پیارے مصطفیٰ کے چچا ہیں، کیا سمجھے آپ؟ اس لیے بٹھایا کہ وہ حضور کے چچا، تو بظاہر تو منبر پر حضرت عباس ہیں مگر حقیقت میں وسیلہ تو حضور علیہ السلام ہی کی ذات ہے، اللہ اکبر۔ پھر اس کے بعد علامہ بدر الدین عینی کہتے ہیں، وہ سنیے کیا نقطہ، انہوں نے یہ نہیں کہا، توجہ کیجئے، حضرت عمر نے، اے اللہ تبارک و تعالیٰ تیرے دربار میں ہم حضرت عباس کو وسیلہ بناتے ہیں، یہ جملہ نہیں، جملہ یہ ہے کہ تیرے دربار میں تیرے نبی کے چچا کو وسیلہ بناتے ہیں، یہ نہیں کہا حضرت عباس کو وسیلہ بناتے ہیں، آج ہم تیرے دربار میں تیرے نبی کے چچا کو وسیلہ بناتے ہیں۔ یہ کہہ کے دعا تھی، اب جناب بارش ہو گئی۔ اب مجھے بتائیے، حضرت عمر مسئلے توسل نہیں جانتے کیا؟ حضرت عمر رضی اللہ عنہ وسیلے کا مسئلہ نہیں جانتے؟ یہ اتنا بڑا شرک اگر صحابہ کرنے لگ جائیں کہ ہمارا آپ کا کیا حال ہوگا؟ ماذا اللہ، پتہ یہ لگا کہ حضرت عمر نے حضرت عباس کو اسی لیے بٹھایا کہ قیامت تک کے مسلمانوں کو یہ مسئلہ معلوم ہو جائے کہ جن کا وصال ہوا ان کا توسل بھی جائز اور زندے کا توسل بھی جائز۔ اس لیے حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے حضرت عباس کو بٹھایا، اور یہ حدیث بخاری شریف میں موجود ہے۔ اب آئیے صاحب، بخاری شریف کتاب اللباس کی دوسری حدیث، جس کے راوی حضرت عثمان ابن عبداللہ، حضرت عثمان ابن عبداللہ کہتے کہ حضرت ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا، پورے حدیث کا سیاق و سباق، ان کے پاس نبی کریم علیہ السلام کے موئے مبارک، وہ انہوں نے چاندی کی کسی نلی یا چاندی کی ڈبیا میں اس کو محفوظ کر لیا تھا۔ اب کیا ہوتا، مدینہ منورہ میں کسی کو بخار آتا، کسی کی طبیعت خراب ہوتی، تو ہم کیا کرتے، ہمیں بھیجا گیا حضرت ام المومنین کے پاس، ہم ایک کٹورا پانی لے کر حضرت ام سلمہ کے پاس گئے، تو انہوں نے کیا کیا کہ نبی کریم علیہ السلام کے موئے مبارک نکالے۔ ایک روایت میں تو ہے کہ نلی کو کھول دیا، ایک میں ہے کہ موئے مبارک کو اس پانی میں گھول دیا۔ یہ عادت تھی کہ جب بھی کوئی بیمار ہوتا موئے مبارک پانی میں گھول دیے جاتے، اب جب بیمار اس کو پیتا تو وہ صحت یاب ہو جاتا۔ یہ کتاب اللباس، یہ بخاری شریف میں عزیزان گرامی حدیث موجود ہے کہ حضور کے بالوں سے اس طریقے سے توسل حاصل کیا صحابہ کرام علیہ مریدوان نے کہ بالوں کا دھلا ہوا پانی جو ہے وہ گویا بیمار کو پلاتے تو وہ صحت یاب ہو جاتا، اللہ اکبر۔ اسی طرح بخاری میں کتاب اللباس کی وہ حدیث جس کا میں تذکرہ کر رہا، اس میں یہ ہے کہ ایک خاتون نے، اس زمانے میں گھریلو قسم کے لوگ اپنا کپڑا وغیرہ بن لیا کرتے، بڑی شاندار ایک چادر بن کر حضور کی بارگاہ میں پیش، حضور یہ میری خواہش خوشی یہ ہے کہ اسے آپ استعمال فرمائیں۔ وہ چادر بڑی حسین اور جمی، حضور نے اسے زیب تن کر لیا، 25-30 سال اس کو استعمال کیا، ابھی انہوں نے حضور علیہ السلام نے اپنے بدن پہ ڈالا۔ وہ ڈالنے کے بعد کیا ہوا، ایک صحابی ادھر سے اٹھے، اٹھنے کے بعد چپکے سے حضور کے کان میں یہ بات کہہ دی، حضور یہ چادر مجھے چاہیے، یہ چادر مجھے چاہیے۔ راوی کہتے ہیں جب تک اللہ کو منظور ہوا حضور بیٹھے رہے، اس کے بعد اٹھ کر گئے اندر کمرے میں، چادر کو طے کیا، اور چادر کو طے کرنے کے بعد ان صحابی کو دے دیا۔
یہ تو مسئلہ تھا حضور کے توسل کا. میں بتانا یہ چاہتا ہوں کہ صحابہ کرام تو جس کپڑے یا چادر کا تعلق پیارے مصطفیٰ سے ہو جا اس کو بھی اللہ کی بارگاہ میں وسیلہ جانتے تھے. جب وہ لے کر چلے صحابہ کرام علیہم رضوان میں سے کچھ حضرات ان کی طرف دوڑے اور انہیں پکڑ کر ان دونوں نے ان سے دو باتیں بڑی معقول. ان حضرات نے کیا کہا؟ انہیں پکڑ کر ذرا سی سرزنش کی, ان پر غصہ ہوا. تمہیں یہ پتا کہ نبی کریم علیہ السلام کے پاس ایک چادر اور وہ بھی تم نے مانگ لی, اب حضور کیا استعمال کریں گے وہ بھی تم نے مانگ لی, اور دوسرا مسئلہ بھی تمہیں پتا, ایک تو یہ کہ حضور کے پاس ایک چادر اور دوسری بات یہ کہ حضور کسی مانگنے والے کو منع نہیں فرماتے. جب کوئی حضور کے سامنے سوال کرے تو آپ منع نہیں فرماتے, تمہیں یہ بھی پتا, تو تم نے چادر مانگی کیوں؟ اب کیا ہوا, انہوں نے کہا سنو میں نے یہ چادر اوڑھنے کے لیے نہیں مانگی, بچھونے کے لیے نہیں مانگی, بلکہ میں نے تو یہ چادر اس لیے مانگی کہ اس کو طے کر کے اپنے گھر میں محفوظ رکھوں گا اور اپنے گھر والوں کو کہوں گا کہ جب میرا انتقال ہو تو اس چادر میں مجھے کفن دیا جائے تاکہ گویا اس چادر کے طفیل میرا رب مجھ پر رحم کر دے. بتائیے صاحب حضور کی ذات بابرکات تو بہت بلند اور بالا, ارے جس کپڑے کا تعلق پیارے مصطفیٰ دو کھڑی جس چادر کو اوڑھ لیں تو صحابہ کرام اس چادر کو قبر میں لے جانے کے متمنی, اور اس کے متمنی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس چادر کے ذریعے سے مجھ پر رحم کر دے گا. راوی نے بڑی پکی بات بیان کر دی, اللہ اللہ, ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص یہ کہتا کہ جناب انہوں نے تو یہ وصیت کر دی, دین تو بتدریج آیا, ہو سکتا ہے ان کو یہ مسئلہ معلوم نہ ہو, مگر راوی کی قبر کو اللہ تعالیٰ رحمت و رضوان کے پھولوں سے بھر دے. انہوں نے کہا اس حدیث کے بیان کرنے کے بعد کہ ایسا ہوا کہ جب ان کا انتقال ہوا تو گھر والوں نے ان کو حضور کی چادر میں کفن دیا. دو باتیں اور, وقت زیادہ ہو رہا, اب آئیے ایک اور بات. اچھا یہ تو لوگ اصل میں حضور سے وہ لے لیا کرتے, حضور علیہ السلام نے تھوڑی کہا کہ بھئی مجھ سے برکت حاصل کرو وغیرہ وغیرہ. لیجیے وہ حدیث بھی آپ سن لیجئے, حضور کی سگی چچی حضرت علی رضی اللہ عنہ کی والدہ حضرت فاطمہ بنت اسد, ان کا انتقال ہوا, اللہ اکبر. ان کے انتقال پر جب ان کو قبر میں اتارنے لگے حضور نے روک دیا, فرما ابھی ذرا ٹھہر جاؤ. ٹھہر گئے, پہلے بھی ایک موقع ہم نے اس روایت ورس کیا, لوگ ٹھہر گئے. آج حضور نے خلاف توقع فاطمہ بنت اسد پہ کرم کر دیا, وہ کرم یہ کیا کہ ان کی قبر میں خود حضور لیٹ گئے, ان کے لیٹنے کے بعد پھر اس کے بعد قبر سے نکلے, اور نکلنے کے بعد کہا اب فاطمہ بنت اسد کو قبر میں اتار دو, اس لیے کہ میں نے اپنے بدن سے برکت قبر کو عطا فرما دی, اب یہ قبر فاطمہ بنت اسد کو نقصان نہیں پہنچائے. دیکھا حضور نے اپنی ذات سے برکت دی یا نہیں عزیزان گرامی قبر کو؟ اب ملاحظہ فرمائیے, حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم عزیزان گرامی خود بھی برکتیں عطا فرماتے. اور حضرت انس ابن مالک کی روایت, یہ بھی بخاری شریف میں موجود, فرماتے ایک دن حضور ہماری یہاں چمڑے کے فرش پر آرام کر رہے. پہلی میں نے عرض کیا دنیا کی مذمت میں جو حدیث ہم نے بیان, تو حضور چمڑے کے فرش پہ آرام کر رہے, تو چمڑا جو فرش ہو وہ پسینے کو جذب نہیں کرتا, گرمی کا موسم تھا, حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے پسینہ بہ رہا. میں نے موقع مناسب سمجھا, یہ بھی بخاری میں, پسینے کو میں ایک شیشی میں جمع کرنے لگا, جہاں بھی وہ پسینہ آتا اس کو جمع کرنے لگا, اور وہیں پر مجھے حضور کے موئے مبارک بھی مل گئے. جیسے آدمی کہیں بستر میں لیٹا تو کچھ بال جو ہے اس کے بدن سے جدا ہوتے, میں نے ان بالوں کو بھی شیشے میں رکھ دیا, اور میرے پاس ایک بہت عمدہ خوشبو تھی, میں نے اس خوشبو کو بھی شیشے میں رکھ دیا, اور رکھنے کے بعد اپنے گھر والوں کو وصیت کی کہ میرا جب انتقال ہو تو میری میت اور میرے جسم پر ان تبرکات کو رکھ دیا جائے. یہ حضرت انس ابن مالک جو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے خادم, حضرت امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کے متعلق مستند کتب میں یہ روایت موجود, حضرت امیر معاویہ کے پاس نبی کریم علیہ السلام ایک مرتبہ ناخن کاٹ رہے, حضرت امیر معاویہ نے حضور کے ناخنوں کو جمع کر لیا, ناخن جمع کر کے اپنے پاس رکھ, اور رکھنے کے بعد ان کے وصال کا وقت جب قریب آیا, جیسے حضرت انس ابن مالک اپنے وصال سے قبل یہ وصیت کی, امیر معاویہ رضی اللہ عنہ یہ وصیت کی کہ مجھے جب قبر میں رکھا جائے
ان ناخنوں کو میرے آنکھوں پر رکھ دیا جائے، ان ناخنوں کو میرے آنکھوں پر رکھ دیا جائے. کیا مطلب تھا؟ ان ناخنوں کی برکت کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالی مجھ پر رحم کر دے گا. آپ نے ملاحظہ فرمایا کہ صحابہ کرام علیہم رضوان، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم بہت عظمت اور بڑے، لیکن ان کے کپڑے، ان کے موئے مبارک، ان کے پسینے سے بھی تبرک حاصل کرتے. اس ودا فرمایا، آخری حج کیا، اس پر تو کلام ہم نہیں کرتے کتنے حج کیے، کیا ایک فوجی ہے. آخری حج جب کیا تو راوی کہتے ہیں کہ حضور علیہ السلام بیت حلق فرما رہے، تو اب حضور علیہ السلام کے حجام بال تراش رہا اور آپ ان بالوں کو لے کر صحابہ کو فرماتے کہ یہ لوگوں میں تقسیم کر دیے جائیں. اللہ حضور فرماتے شرعی مسئلہ کیا ہے کہ ناخن اگر کاٹے جائیں، خد بنایا جائے، بال اگر کاٹے جائیں تو ان کو کچرے گھوڑے میں نہ ڈالا جائے، بلکہ اعلیٰ حضرت فاضل بریلوی سے تحقیق کر کے فتاوا رضویہ فتوا لکھا، جو چیز بدن سے جدا ہو اس کو دفن کر دیا جائے، یعنی کچرے اور کوڑے میں اسے نہ ڈالا جائے. صحابہ کرام ان بالوں کو لے کر کہیں ادب کے ساتھ دفنا دیتے، مگر حضور نے تمام موئے مبارک جو ہیں وہ تمام لوگوں میں تقسیم کر دیے تاکہ تم برکت حاصل کرو. حضور جب وضو فرماتے تو صحابہ کرام وضو کے پانی پہ ٹوٹتے اور جناب وہ پانی لے کر اپنے چہرے پر مل لیتے، اور جسے پانی نہ ملتا، اللہ اکبر، صحیح ستہ میں حدیث، جب پانی نہ ملتا تو صحابہ کیا کرتے، بھئی پانی کا تو اثر ختم ہو گیا، ایک بوند پانی بھی نہیں آیا، وہ کیا کرتے، اپنے دوسرے صحابی کا ہاتھ پکڑتے اور اس کے ہاتھ میں جو تری ہوتی اسے اپنا ہاتھ مل کر اپنے چہرے پر پھیر لیتے. یہ ساری حدیثیں بخاری صحیح ستہ میں عزیزان گرامی موجود ہے. اب مجھے بتائیے کیا توسل کا انکار کوئی شخص عزیزان گرامی کر سکتا؟ اسی لیے اعلیٰ حضرت امام اہل سنت مجدد دین و ملت پروانہ شمع رسالت عظیم البرکت عظیم المرتبت مولانا شاہ احمد رضا خان فاضل بریلوی فرماتے ہیں، بے ان کے واسطے کہ خدا کچھ عطا کرے. تم سمجھتے ہو کہ حضور کے واسطے کے بغیر کچھ مل جائے؟ نہیں، بے ان کے واسطے کہ خدا کچھ عطا کرے، حاشا، غلط غلط. یہ حدیث بے بصر کی ہے، جو اندھے لوگ ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں، مگر حقیقت یہ ہے کہ بغیر حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے، ارے دنیا اور آخرت کی تو بات الگ ہے، بغیر دامن مصطفیٰ پکڑے خدا بھی نہیں ملے گا. اس لیے یہ ہے اہل سنت و جماعت کا مذہب. میں نے سوچا کہ لوگوں کے ذہن ان میں منتشر ہیں، تو میں اس مسئلے کو آپ کے ذہن میں بٹھا دوں. اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارے عقیدے اور ایمان کی بے دین بد مذہبوں سے حفاظت فرمائے. وما علینا الا البلاغ.